आतंकवादी दहशत गर्दों ने जो बर्बरियत के मजाहरे किए हैं पहलगाम में, और वो नाकाबिल बयान है, वो तकलीफदेह हैं, दर्दनाक है, और जितना भी उसका हम कंडेम करें वो कम है, क्योंकि वो लोग तो अपने आप को हैवानात और बदतरीन जानवरों से भी ज़्यादा गिरी हुई हरकत उन्होंने की है। और किसी के मजहब का नाम पूछकर ये बात उनकी जान लेना, ये सरासर गलत है, जुल्म है। और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको दुनिया में भी और आखिरत में भी उन दहशतगर्दों को सख्त अजाब से नवाजेगा, और उनके ऊपर जो लोग बैठे हुए हैं वो भी तबाह बर्बाद होंगे। दूसरी बात यह है कि जो ऑल पार्टी मीटिंग का है, कल मैंने खुद जनाब किरण रिजिजू साहब से बात की थी, तो उन्होंने कहा कि हम लोग सोच रहे हैं कि उन पार्टीज को बुलाया जाए जिनके 5 एमपीज हैं या 10 एमपी हैं, वरना मीटिंग लंबी हो जाती। तो बोला हम छोटे पार्टीज को बुला लीजिए, तो वो मजाक करे, अरे तुम्हारी आवाज तो बड़ी ऊंची है। तो इसीलिए मैंने आज ट्वीट किया था कि ये मसला बड़ा अहम है, नेशनल इंपॉर्टेंस का है, जो ऑल पार्टी मीटिंग होने जा रही है, कि इसमें सब पार्टीज को बुलाया जाए। तो अभी जब मैं आपसे बात कर रहा था तो होम मिनिस्टर ऑफिस से होम मिनिस्टर मेरे से बात किए और बोले कहाँ हैं आप? तो मैं सर हैदराबाद में हो। तो बोले देर होगी मगर आप आइए। तो अभी अगर टिकट मिलेगा, इंशाल्लाह मैं बोला हूं, जो भी टिकट मिलेगा पहुंचेंगे और उसमें शिरकत करेंगे और अपनी बात को रखेंगे। और जहां तक ये जो हमला हुआ है, मैं आप लोगों को याद दिलाना चाहूंगा, 2000 अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, तो वहां पर एक यात्रियों को मारा गया था, नुलवाल कैंप बोलते थे, उसी के नीचे 30 लोग मारे गए, यात्री मारे थे जब वाजपेयी वजीर आजम थे। तो उसके बाद एक लेफ्टिनेंट जनरल क्या है जेएच मुखर्जी साहब की कमेटी बनाई गई थी, वो रिपोर्ट अब तक नहीं आई। तो ये ऐसा नहीं है कि इन्होंने इस जगह का पहले इंतखाब किया। दूसरी बात यह कि जिस जगह पर इतने टूरिस्ट हैं वहां पर एक पुलिस वाला नहीं है, एक सीआरपीएफ का कैंप नहीं है, कोई सिक्योरिटी के लोग नहीं है। तीसरा यह है कि जो वहां पर जो क्विक रिएक्शन टीम थी, सीआरपीएफ के 2 यूनिट है, जो उनको ऊपर जाने में 1.25 घंटा लगा, और इन कमीनों हरामजादों ने जो हरकत की, वहां पर नाम पूछकर गोली मारे, समुदाय पूछकर मारे। तो ये इसकी अकाउंटेबिलिटी तो होनी चाहिए। और यकीनन ये दहशतगर्द हमारे पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से आए, पाकिस्तान के आईएसआई, पाकिस्तान के जो उनका एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी पूरी ताईद और पूरी सपोर्ट उनको हासिल है। चौथी बात यह है कि ये बॉर्डर कैसा क्रॉस करके आए, कौन जिम्मेदार है इसका? अगर वो पहलगाम तक आ गए तो श्रीनगर तक भी पहुंच सकते। कितनी दूर है श्रीनगर वहां पे लोगों के लिए? तो ये यकीनन अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, और इन जालिमों से, इन कमीनों से, जिन 26 लोगों की जानें ली हैं, उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जब अकाउंटेबिलिटी भी फिक्स होगी और इन लोगों को कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे, इन दहशतगर्दों को। और उम्मीद करते कि हमारी हुकूमत इन लोगों का ताक़ुब करेगी, इन लोगों को जो मरने वाले परिवारों हैं उनसे इंसाफ उसी वक्त होगा जो अकाउंटेबिलिटी फिक्स होगी। और ये दहशतगर्द जो जालिमाना और बिल्कुल ही घटिया किस्म की, माने हैवानियत से बदतरीन हरकत इन्होंने की, इसका हम कंडेम करते हैं। छठी बात यह है कि अंग्रेजी का एक बहुत बड़ा अखबार है टाइम्स ऑफ इंडिया, मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि उन्होंने इस तरह की हेडलाइन कैसे कैरी की कि कलमा सेव देम। आप इस तरह की हेडलाइन कैसे लगाते बताइए? आप तो पूरे मुसलमानों को ही आप दोषी करार दे रहे हैं। भाई वो आतंकवादियों का कोई मजहब नहीं होता, वो दहशतगर्द हैं, वो तो आईएसआईएस की आइडियोलॉजी पे चलने वाले कुत्ते हैं ये लोग। इतना बड़ा अंग्रेजी अखबार, द कलमा सेव देम, व्हाट इज दिस?
بھائی کتنے جو کشمیر میں جتنے آتنکوادیوں نے سب سے زیادہ مارا وہاں کے کشمیری مسلمانوں کو مارا، سب سے زیادہ مرنے والے وہ ہیں وہاں پہ، تو اس کے بارے میں کیا بولیں گے آپ؟ یہ تو ایک آئیڈیالوجی ہے نا، یہ تو ٹیررزم کی ایک آئیڈیالوجی ہے. تو بڑی افسوس کی بات ہے کہ ایک اتنا بڑا انگریزی کا اخبار ہو کر آپ اس طرح کی ہیڈ لائن کیری کرتے ہیں، کلمہ سیو دم اور دا کلمہ واز دا ڈفرنس. You cannot carry such headlines. You cannot generalize the whole great religion of Islam. تو نہیں سن تو لیجئے، اگر آپ ایسا ہی اس طرح کی اگر آپ ہیڈ لائن لکھیں گے تو آپ تو جو کمینے شیطان بیٹھے ہیں پاکستان میں ان کو تو خوش کر رہے ہیں آپ، ان کو تو خوش کر رہے ہیں آپ. افسوس کی بات ہے یہ. دا کلمہ واز دا ڈفرنس، آپ دیکھیے ہیڈ لائن جو ہے وہ اس طرح کی ہیڈ لائن ہو سکتی ہے کسی کی. اور آخری بات یہ ہے کہ کل شام میں 6:30 بجے تلنگانہ کے چیف منسٹر ایک آل پارٹی کینڈل لائٹ مارچ نیکلس کیا ہے وہ پیپلز پلازا کے پاس کرنے والے ہیں. میں حیدرآباد کی عوام سے، تلنگانہ کی عوام سے اپیل کر رہا ہوں کہ آپ ہزاروں کی تعداد میں اس میں کل شرکت کریے. ہم کو ایک ہو کر اس اپنے مذہب پہ چلتے ہوئے اس کے باوجود بھی ہم اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ ہمارے دیش کا مسئلہ ہے، ملک کا، وطن عزیز کا مسئلہ ہے. ہم تمام کو وہاں پر جمع ہونا ہے. چیف منسٹر خود اس کی لیڈ کریں گے. ہماری پارٹی بھی، ہمارے پارٹی کے ایم ایل ایز بھی، جتنے ہمارے ممبرز ہیں، بلکہ جتنے جو ٹیررزم کے خلاف ہیں اور جو اس ملک سے محبت کرنے والے ہیں، میں ان سے امید کرتا ہوں کہ وہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر جمع ہوں. اور ہمارا وہاں پر جمع ہونا نہ صرف ہم خراج عقیدت پیش کریں گے ان مرنے والے خاندانوں کو، بلکہ ہم ان لوگوں کو بھی پیغام دیں گے جو دہشت گردی کے ذریعے اس ملک میں ہندوؤں اور مسلمانوں میں نفرت کی دیواروں کو اور اضافہ کرنا چاہتے ہیں. تو ٹیررزم کے خلاف، بھائی چارگی کے خلاف اور کشمیر کے کشمیریوں کے لیے بھی ہم کو ٹھہر کر بولنا ہے. آپ کسی ایک علاقے کے، کشمیر ہمارا اٹوٹ حصہ ہے اور ہمیشہ رہے گا، تو کشمیر کی زمین پر بسنے والے لوگ بھی ہمارے اٹوٹ ہیں، ان کو بھی ہم کو کانفیڈنس دینا ہے. اب آپ کا کوئی سوال ہے تو بولیے، مجھے جلدی جانا ہے. سیگمنٹ ہے، آپ صرف ہیڈ لائن کی، اخبار کے ہیڈ لائن کی بات کر رہے ہیں، لیکن ایک سیگمنٹ ہے جو جس کو ایک موقع ملا ہے یا سوشل میڈیا پہ ہندو مسلم بہت زیادہ کیا جا رہا ہے، اس کے لیے آپ کا کیا ہے؟ نہیں، آپ یہ بھی تو دیکھیے کہ اس میں ایک غریب کشمیری مسلمان جو گھوڑے پر بٹھا کر لے کر گیا تھا، رپورٹس میں آیا ہے کہ وہ روکنے گیا ان ظالم کتوں کو، شیطانوں کو، تو اس کو بھی گولی مار دی. کئی تصاویر ہیں کہ زخمیوں کو لوگ اٹھا کر لے کر جا رہے ہیں نیچے. آپ اگر جو لوگ سوشل میڈیا پر یہ جو بدگمانی اور زہر پھیلا رہے ہیں وہ پاکستان کو اور ایل ای ٹی کو خوش کر رہے ہیں، یاد رکھیے آپ، وہ یہ کہنا چاہتے کہ کوئی ہندو کشمیر کو نہیں آ سکتا، تو آپ ان کو کامیاب کر رہے ہیں اس طرح کی بکواس کر کے. آپ بھائی، آپ کو اگر نفرت ہے کسی سے تو فی الوقت رک جائیے، وقت نہیں نفرت دکھانے کا. یہ وقت ہم کو ایک سیسا پیلا ہوئی دیوار کی طرح کھڑے ہو کر ان تمام طاقتوں کو ایک پیغام دینا ہے. آپ تو ان کو کامیاب کر رہے اس طرح کی بکواس کر کے. وہ جو چاہ رہے تھے آپ ان کو مدد کر رہے ہیں. آپ ایک بات سمجھیے کہ کتنے کشمیری مارے گئے، ان کا کیا مذہب تھا؟ مسلمان بھی تھے. وہ سب سے بڑا نقصان تو ان کو ہوا ہے، ان کو ہی ہوگا کل کے بعد. تو آپ وہ جو دشمن چاہ رہے وہ چال میں ان کو کامیاب ہونے دے رہے آپ اس طرح کی بکواس کر کے. اور جو لوگ ٹی وی چینل پر جو بیٹھے ہوئے ہیں، میری ان سے بھی درخواست ہے، آپ دیکھ لیجئے، آپ جو بیٹھ کر آپ جو سرمنائزنگ کر رہے ہیں، آپ کے سرمن سے آپ تو فائدہ پہنچا رہے ہیں. ہاں بولیے. پردھان منتری نے ایشور کیا ہے پبلک میٹنگ میں کہ اب آتنکوادیوں کی جو بچی کچی زمین ہے وہ بھی ارے لے لیجئے نا بھائی، کون روک رہا؟ ہم تو بول رہے ہیں لو بول کے. کئی مرتبہ یہ بات پی او کے لے لیجئے جا کر، وہ علاقہ بھی لیجئے جو چین کے پاس ہے. پی او کے کا علاقہ پاکستان نے چین کو دے، وہ بھی لے لیجئے. برابر لینا چاہیے، چھوڑنا نہیں چاہیے اس کو.
بالکل لیجئے, اس میں کیا بات دو رائے کیا ہے. ہم نے تو انڈس واٹر ٹریٹی کو بھی ختم کر دیا, وہ روک لگا دی اس کے اوپر. تو اب یہ بتائیے پانی کہاں رکھیں گے ہم لوگ؟ ڈیم بنانا پڑے گا نا آپ کو, پانی کہاں رکھیں گے؟ دوسری بات یہ ہے کہ جہلم چناب کا معاملہ ہے, تو باگلیہار ہم نے بنایا. اب یہ جو چناب کا معاملہ ہے پورا پہاڑی علاقہ ہے, سمجھا, پہاڑی علاقہ ہے. اور جو جہلم کا علاقہ ہے تو آپ کو پھر لینڈ ایکوزیشن کرنا پڑے گا پانی کے لیے. کریے آپ, بہت اچھا ہے. جو آپ کر سکتے کریے, مگر اکاؤنٹیبلٹی فکس کریے. اس بات کو یاد رکھیے کہ ہم نے سرجیکل سٹرائک بھی کیا, بالا کوٹ بھی کیا ہم نے, اور 2000 میں اٹل بہاری واجپئی کے زمانے میں نولوال کیمپ میں 30 یاتریوں کی یہی پہلگام میں موت ہوئی تھی. کس کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی فکس ہوگی؟ آخر یہ لوگ کیسے آئے؟ اگر پہلگام تو آگے تو سری نگر بھی جا سکتے ہیں لوگ. تو یہ اکاؤنٹیبلٹی فکس ہونا ضروری ہے, ڈیٹرنس پالیسی ہماری دیکھنا ضروری ہے, اور یہ جو حرکت کیے یہ کتے, ان کو سزا ملنا ضروری ہے. اور اصل ان سے اوپر جو شیاطین بیٹھے ہوئے ہیں, جو ہمیشہ نہیں چاہتے کہ نہ بھارت میں نہ کشمیر میں امن رہے, ان کو جڑ پیر سے ان کو سبق سکھانے کی ضرورت ہے. یہ صرف میئر ریٹرک نہیں ہونا چاہیے, بلکہ گراؤنڈ پر امید کرتے کہ ایکشن ہونا. اور میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ ہوم منسٹر جو جا کر ملے وکٹم فیملی سے, اچھا کیے, وہ آسان کام نہیں تھا مگر اچھا کیے. مگر ان وکٹمز کو یہ نہیں ہے کہ ہم بھول جائیں تھوڑے دن کے بعد. ان مرنے والوں کے پریوار کے آنسو رائے گا نہیں جانا چاہیے. اور کئی ایسے ویڈیوز ہیں کہ جو لوگ جن کو پناہ دیے, کشمیری مسلمان پناہ دیے ان کو, وہ بھی تو دیکھیے آپ. سر یہ جو میجرس لیے, جو میجرس لیے SUAC 7 کا جو اسکیم میں ویزاز ہے اس کو امیڈیٹلی کینسل کرنا, رد کرنا, اور 18 کو بند کرنا, اور آپ جیسا بولے جہلم, چناب, بیاس, یہ ندیوں کو کیسے روک پائیں گے؟ مطلب ڈیم تو بنائیں گے. ٹھیک ہے, دیکھیے ورلڈ بینک اس کا وہ انشور کرتا, تو آپ کریے نا. ہم کو اتنا سے پانی کہاں رکھیں گے وہ بھی تو دیکھ لیجئے. کیونکہ جو چناب ایریا از اے ماؤنٹینس ایریا, اینڈ یہ ندی جو جاتی چناب کی وہ ماؤنٹین سے جاتی. جہلم کا جو ہے وہ زمین پہ جاتی, تو آپ کو ڈیم تو بنانا پڑے گا. انڈس کا جو ہے وہ ادھر الگ ایریا, وہ تو الگ چھوٹا سا ایک دم. وہ نہیں سر, یہ کیسا دیکھتی ہے میجرس کو؟ یہ کافی ہے پاکستان کی جو دہشت گردی ہے؟ ایک بات سنیے, میں پرائم منسٹر سے ایک سوال یہ کر رہا ہوں کہ جنوری 2025 تک پہلگام میں اس مقام پر 2 CRPF کی یونٹ تھی, اب کیوں نہیں ہے؟ کیوں ہٹایا گیا ان کو؟ پوچھ لیجیے کہ صحیح ہے تو صحیح ہے بولیے, غلط ہے تو غلط بول دیجیے. جو بیسان میڈوز ہے, کیا ہوا وہاں پر؟ پھر نیچے سے جو کوئک ریئیکشن ایکشن ٹیم کو 1 گھنٹہ لگا اوپر جانے کے لیے, اور یہ کمینے کتے جو ہے نام پوچھ کر مار رہے تھے لوگوں کو, مذہب پوچھ کر مار رہے تھے. اکاؤنٹیبلٹی تو فکس ہونی چاہیے بھائی. ابھی نہیں, دیکھیے اگر آپ لوگوں کے سورسز میں پرائیویٹ جیٹ ہے تو بولیے, بیٹھ کے جائیں گے, ٹکٹ ملا تو جائیں گے. آپ لوگ بڑے جانی ہیں, پاورفل لوگ ہیں آپ لوگ. اچھا جی, بدلا کیسے ہوگا؟ کیونکہ لوگ آج عام جنتا جو ہے جو سڑکوں پر اتر رہی ہے, کینڈل مارچ کر رہی ہے, وکٹم جو ہے سب یہ کہہ رہے ہیں کہ بدلا اس بار تو لینا چاہیے, ہر بار کی طرح کرنا نہیں چاہیے. ایک بات سنیے, پچھلے سال جولائی میں ریسی ایک جگہ ہے ویشنو دیوی قریب, وہاں پر بھی 7 یا 9 ٹورسٹ کو مار دیے تھے. یقیناً ٹیررزم کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, مگر اگر آپ دعوے کریں گے ختم ہو گیا تو کہاں ختم ہو رہا؟ اکاؤنٹیبلٹی فکس کریے بھائی, بس اکاؤنٹیبلٹی آپ فکس کریے. تو ہم لوگ یہ مان سکتے ہیں کہ آل پارٹی میٹ میں MIM کی طرف سے یہ مسئلہ رہے گا. جو یہاں بولا ہوں یہ بولوں گا, اور جو وہاں بولوں گا وہ باہر آ کے نہیں بولوں گا. جو بھی نیشنل انٹرسٹ میں سیکیورٹی کے لیے, کشمیریوں کے تحفظ کے لیے جو بھی سٹیپ گورنمنٹ اٹھاتی ہے, MIM پارٹی اس کو سپورٹ کرے گی.
बाद में हमारी जो शिकायतें हैं नहीं हैं वो बोलते रहेंगे, मगर एज ऑफ नाउ इस क्रिटिकल टाइम पे हम सबको एक होकर ये काम करने की जरूरत है। इंटरनेशनल लेवल पे किस तरीके से इंटरनेशनल लेवल पे तो सरकार कर रही है ना, सरकार कर रही है। वॉट एवर स्टेप्स जो विच हैव बीन टेकन इन द कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी, वी वेलकम इट, ठीक है। जो स्टेप लेना है। आप ये अलाउ तो नहीं कर सकते, मगर हम यही चाह रहे हैं कि कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी फिक्स हो, मगर नेशनल इंटरेस्ट में तो हमको एक होने का है। अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस होंगे, वो चलते रहेंगे, वो खत्म होने वाले नहीं है। वो डेमोक्रेसी का तकाजा है, वाइब्रेंट मगर आज की सूरत हाल में यह है कि इसमें हमको थोड़ा देख के। सर, ये रॉबर्ट वाड्रा का स्टेटमेंट अब छोड़ दीजिए ना, अभी अब वो अहम नहीं है। आज अहम है कि कैसे पाकिस्तान से एलईटी के टेररिस्ट आए, उनका हम कैसा उनको रोकेंगे, जड़ पेड़ से निकालेंगे। ये नेशनल इंटरेस्ट का डिमांड है। आप नेशनल इंटरेस्ट में हमको देखना है। सर, अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए बोलकर आप कह रहे हैं, तो ये अकाउंटेबिलिटी कैसे फिक्स होना चाहिए? मतलब क्या क्या मेजर्स लेना चाहिए? आपकी तरफ से क्या डिमांड्स रहेंगे? आप सेंट्रल गवर्नमेंट देखिए, अकाउंटेबिलिटी फिक्स होनी चाहिए, वो जो समझने वाले समझ जाएंगे। ओके, थैंक यू, थैंक यू। अब जाने प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि वी विल आइडेंटिफाई, ट्रैक एंड डेफिनेटली वी वेलकम इट, प्लीज डू इट। जड़ पेड़ से निकालकर फेंकिए इन शयातीन कुत्तों को। बोल रहे हैं कि मिट्टी में मिला देंगे। बिल्कुल मिट्टी में नहीं, बल्कि पहाड़ में मिला दीजिए उनको। आप चूरा चूरा कर दीजिए उन लोगों को। ये नेशनल इंटरेस्ट में हम कह रहे हैं आपसे, बिल्कुल रोकिए ना, रोकना चाहिए। मजाक है क्या? बोलिए आप। कैसा अरे आप वो खाली पढ़ेंगे, देखेंगे वो दर्दनाक नजारों को तो आप बेचैन हो जाते हैं। क्या गुजर रही होगी उस बच्ची पर जो अपने पति की लाश के बाजू खड़ी भी है। आज हम तो बड़ा सब जने बातें करते हैं, मगर जिंदगी गुजार रहे हैं। कौन पूछता क्या है उनको? एक्सग्रेशिया मिलेगा, उसके बाद क्या होगा? उनका तो बहुत बड़ा नुकसान हो गया ना। विवाह हो गए, लोग हनीमून मनाने गए। आप बताइए, कोई शादी करके जा रहा है कि ये क्या है? ये तो डेफिनेटली जो सख्त से सख्त एक्शन ले सकते प्राइम मिनिस्टर, उनको लेना चाहिए और जड़ पेड़ से खत्म होना। और इसमें कश्मीरियों का फायदा है। आप बताइए, पूरा टूरिज्म इंडस्ट्री बर्बाद। मैं गया था 3 दिन पहले, हमारे एमएलए इम्तियाज जलील के बेटे का निकाह था। जगह नहीं है आपको वहां पर। श्रीनगर में इतने शादियां लोग आके कर रहे थे वहां पर, अब सब नुकसान होगा ना। ओके, थैंक यू।